استاد مالک دی وی میں کیویں پہچانتی سی پہچان مالک دی تھوڑی کرانی ہے پہلا دا بنا ہے انہاں دا وی آئی پی کتا ہے پیا تو دے کیویں استاد مالک نہیں دکھانا رگ وچنا وی وچنا وی پورے گورے گو ٹپتا بھائی نہیں نہیں استاد اور کہنا اور کہنا یار ادھر اور کہنا استاد میں دکھا میں پکڑنا پٹا نہیں تو نہیں بیٹ مرے سنس پٹا تو پرتے کتنے کتنے نہیں استاد تو ہی جلوں اے میرے کو کوئی اہیں